जय श्री राम।
सबके मनों से अलग अलग बनी है। बार अगर वहां दूसरी जगह मजलिस शुरू हो गई है, मातम शुरू हो गया है, तो मैं मुख्तसर कर देता हूँ, क्योंकि मैं सबके साथ मातम करने के लिए आता हूँ। इसलिए नहीं आता कि चार लोग जहाँ मातम करें, चार लोग के मामले से अलग हो, चार लोग के मामले से अलग हो, या तो मुझे पहले खत्म करा दें और बाद में शुरू कराते। बारह उनका भी वही मौला का पुरस्सा कर रहे हैं, मौला के पुरस्से कबूल फरमाए। लेकिन अगर वो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो मातम यहाँ कर लें थोड़ी देर की, नौ खानी, उसके बाद आप फिर अपने लोहे पढ़ते रहिएगा। इंशाल्लाह मौला आपको सलामत रखे। यही तरीका है ज़रदारी का। और अगर आपको सहमत ना हो तो सारे मातम आ जाइए, क्योंकि आने वाली नस्लों को यही पैगाम देना है कि सब हम एक हैं, हुसैन सबका एक है, एक ही फर्श है। आप मेरे साथ खड़े होकर थोड़ी देर मातम कीजिए, इंशाल्लाह उसके बाद आप मातम करते रहेंगे, सारे मातमी आपके साथ ही रहेंगे। मातमी की आवाज़ सुन आप आ जाइए, और अगर नहीं आते तो शहजादी कौन है आपको इसका हाजिर दे, शहजादी कौन है उनको जवाब दीजिएगा, या दम होंठों पे
یہ وہ مظلومہ ہے کہ جو 4 سال کی عمر میں یتیم ہوئی، کسی کی بچی ایسے نہ اجڑے پردیس میں جیسے سکینہ بی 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 بی، کمیزیں پہن لیجیے، بس اپنے پرسا ہے، ماتم ہو چکا، آپ کے ماتم کو مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، توجہ ان مصروں پر رکھیے گا جو میں پڑھنے لگا ہوں، اور جس کام کے لیے شاید آپ یہاں پر آئی ہیں وہ یہی ہے کہ ان کے بچے کے غم میں بہتے ہوئے آنسو بیوی اپنے رومال میں لے جائیں۔ بیوی آپ سے کچھ نہیں مانگتی، بیوی ہمیشہ آپ کو دیتی ہے، مانگتی ہے صرف اپنے بچے کا پرسا، آپ کی آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو چاہیے بیوی کو، اور کچھ نہیں چاہیے۔ اور اگر ہم یہی نہ دے پائے تو شاید ہم سے بڑا بد نصیب کوئی نہیں ہوگا۔ تمام آدمی کے سارے ثواب کے لیے میں وہاں پڑھ رہا ہوں، اور اس دعا کے ساتھ کنور کمال الہبادی صاحب جنہوں نے سلام کو لکھا ہے، فرحان نقوی محافظ اعظم کراچی، اور غلام عباس محافظ اعظم انڈیا، اس سے پہلے ایک نام مر چکے ہیں، ان کو شامل ثواب ہر جگہ رکھتا ہوں۔ ان کے ذریعے مجھ تک کلام پہنچا ہے تو پھر آپ تک یہ کلام پہنچ رہا ہے۔ مولا آپ کا اس مجلس میں آنا قبول فرمائے، بانی مجلس کی توفیقات مزید اضافہ فرمائے، اپنے تصور کو شام والی بیوی کے دربار تک لے جانا۔ پیاسی ہے سکینہ،
مجھ سے کوئی خطا ہو گئی تیرے بچے کے غم میں آنسو نہیں نکل پائے عزادار نے مظلوم میں کربلا قیامت گزر گئی تھی عباس عزادار پر جب بی بی نے یہ کہا جو کربلا جانا چاہتا ہے اور یقیناً ہر شخص جانا چاہتا ہے کون بس نصیب ہوگا جو کہے گا کہ مجھے کربلا نہیں جانا ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے کربلا جانے کی مگر اپنی خواہش کا اظہار اپنے مولا سے کرنا ہے وقت امام سے کرنا ہے
آج کا دن بڑا اہم دن ہے، نوروز کا دن گزرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مزید کربلا آج کے دن خدا تمہارے سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے۔ آج کے دن بڑی فضیلت کا دن ہے۔ آج کے دن دعا کر لو کہ مولا جلد از جلد کربلا کی زیارت نصیب فرما۔ اپنے ہاتھوں کو اس طرح سے اٹھاؤ جس طرح ہاتھ اٹھانے کا حق ہے۔ بس وہ شخص ہاتھ اٹھائے جو کربلا جانا چاہتا ہے، پر بتانا شرط ہے، مولا کو دکھانا ہے، مجھے نہیں مولا کو دکھانا ہے۔ اپنی شدت کا اظہار مولا سے کرنا ہے، صرف میں نے نہیں پڑھنا، آپ نے بھی مل کر پڑھنا ہے۔ باواز عبرت اللہ کو اس شہزادی کانائن کا واسطہ دینا ہے کہ جس کے واسطے دینے سے کبھی دعا رد نہیں ہوتی۔ یا رب المشرق یا رب المغرب کربلا کی زیارت جب کرائیں تو وہاں جا کر میں کمانے کا جملہ آپ کو پہنچا رہا ہوں۔ جب کہتا ہوں میں کھانے میں رنگ کے ساتھ جب جاتا ہوں موسیٰ علیہ السلام بہت خصوصی کہتے ہیں کربلا آ گئے ہو، یہ مولا نے تمہیں بلا لیا، ورنہ ہماری اوقات نہیں تھی ہم کربلا کی سرزمین پر آ جائیں، ہماری اوقات نہیں تھی۔ مگر جب کربلا سے لوٹنا تو راوی بن کر لوٹنا، کربلا سے لوٹنا تو راوی بن کر لوٹنا، دنیا کو بتانا کہ ہم نے وہ مقام دیکھا جہاں علی اکبر کی برچی لگی تھی، ہم نے وہ مقام دیکھا جہاں علی اصغر کا گلا چھڑا تھا، ہم نے وہ مقام دیکھا جہاں زینب ریت کے ڈیرے پر کھڑی اپنے بھائی کا کٹا ہوا گلا دیکھ رہی تھی، ہم نے وہ منظر دیکھا جہاں غازی عباس کے دونوں بازو قلم ہو گئے، وہ مقام دیکھ کر آئے ہیں جہاں سکینہ اکیاس ٹوٹی اور مشرق گئی تھی نہر الکما، ہم نہر الکما کے قریب مقام امام زمانہ دیکھ کر آئے ہیں، رہبا کا امام آج بھی ہر قدم میں جتنے کو میں روتا ہے، ہم نے وہ منظر بھی دیکھے جہاں بیویوں کی آس ٹوٹی خیمے سے آخری رخصت حسین کی ہوئی تھی، ہم نے وہ منظر بھی دیکھا کہ سجدہ جہاں کیا تھا مظلوم کے بلا نے جھاڑا تھا جس زمین کو بالوں سے سید نے جب میں وہاں پہ پہنچوں یہ روتی ہوئی آوازیں ہمارے لیے آ جائیں گی، جب میں وہاں پہ پہنچوں جب جب وہاں پہ پہنچی ہونٹوں پہ دم رکا ہو مرنے سے سوگر سارے ہاتھ کر دیدارے کے لیے دعا کرنا کہ مولا تمہیں جب بلائے تو ان کی نیابت میں آپ زیارت کر سکیں، اور جو نہیں جا چکے ہیں مولا ان کو بھی بلائیں، اور وہ نہیں جا سکتے تو آپ اگر چلے جائیں تو ان کی نیابت میں عزاداری کریں، وہاں جا کر زیارت کریں، ہاتھ بلند کر کے سب مل کر، کوئی ہاتھ نہیں چل رہے سب بولیے فرحان لفظ میرے دیتے ہیں سدائیں
بس مذہب دین پر ہر ایک ماتمی پر یہ آخری عطا ہو مرنے سے پہلے یارا دیدار کر بربرو یارا توفیق یہ عطا ہو مرنے بطور خاص اس وقت کی آج کے وقت کی خاص دعا ہے ہاتھ بڑے کرو سارے مل کر اسی میں دعا شامل کریں گے آواز بلند یا رب حق زہرا کافی پیے یا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار امام زمان ہو اپنا ایک ہاتھ سر پر رکھیے ایک ہاتھ سے دعا کیجیے اور سر جھکائیے سب آواز بلند بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی محمد و آل محمد اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلواتک ودلیلا وعینا حتی تسکن ہو ارض کا وتمت ہو فیہا طویلا برحمت گیا ارحم الراحمین برائے خوشنودی و سلامتی باتا جیل ظہور امام زمانہ علیہ السلام باواز ورن نعرہ سلام